کافی ہے سبحان اللہ نازل عبادت کے دل کے بلند آواز دینا پورے ملک میں بڑے کمال طریقے سے بڑے اچھے انداز سے امام حسین پاک سرکار کا ذکر کرتے ہیں. ان شاء اللہ یہ فرش ادا اس تو مزید چنگی بچاون دی امام حسین پاک سرکار مزید بھی ادا فرمائیں. جالک سب کے سامنے ہے, صبح سے مجلس ادا شروع ہے اور یہ وقت آ گیا. میرے خیال سے پانچ پانچ منٹ بھی یا سات سات منٹ بھی پڑھا جائے تو مشکل گزارا ہوتا ہے, کیونکہ ایک میں نے نہیں پڑھنا, میرے بعد کم از کم تین سے چار امام حسین پاک سرکار کے عظیم ذاکرین مدعا خان جب فکر پڑھنے والے ممبر میں موجود ہیں. بس حاضری لگوانی ہے, ان بھائیوں کو حکم حاضری ہوگی, وعدہ وفا ہو گیا. مالک آپ کو سلامت رکھے, اجازت دے کے آپ سے نوکری شروع کی گئی چار میں سے پڑھ کے ماحول دیکھتا ہوں, جو آپ کے ماحول نے اجازت دی پھر وہی آپ کی نوکری سنانی ہے. بس پہلا مشرا آپ کے سامنے رکھا ہوں, جو آپ کام کریں گے وہی آپ کو نوکری سنائیں گے. اگر تو ابن محمد کا ماتمی ہی نہیں, گجراوالا سے پورے ملک سے, کہاں کہاں سے, امام حسین شاہ سے, پورے چکوال سے, اور امام حسین کے پورے ملک سے میرے محترم مدعا خان تشریف لے آئے. میرے سے بہتر پڑھنے والے میرے سے پہلے پڑھ گئے, میرے بعد مجھ سے بہتر پڑھنے والے ہیں. بس لمحے آپ کے لینے, آپ کو سلام کرنا ہے. اگر ابن محمد کا ماتمی ہی نہیں, بڑے آرام سے بڑی تسلی سے جو وقت آ گیا بڑے آرام کے ساتھ, میں کسی بندے کو مجبور نہیں کر رہا, ساری دیہڑے تھکے بیٹھے ہو, نہیں مجبور کر رہا کہ میں بات کروں, ہر بندہ مجھے اٹھ کے ساتھ دے, بڑے آرام سے بڑی تسلی سے دل میں انصاف مطمئنی رکھ کے دوسرے مصرے کو سننا ہے, سمجھنا ہے, پھر ہاتھ دل پہ رکھنا ہے. اگر دل کہہ دے کہ مہمان کی قیمت بنتی ہے تو مجھے دعا دے دینا, دل لگ گئے تو بولنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں. صرف جامع امتحان لینے لگا بھائی, پھر پورے مجمع تھا, پتہ نہیں کون سمجھے کون نہ سمجھے. اگر تو ابن محمد کا ماتمی ہی نہیں تو پھر تیرے لیے جنت کہیں بنی ہی نہیں. تو میں صدقے اللہ ان ہاتھوں کو کسی قبیلے کا مراد نہ کرے, جب جوان بھی چچو بیٹھے ہو سب امام دے بردار ہاتھ اچھے کر کے بولو ہائے علی. ابن محمد کا ماتمی ہی نہیں, اگر تو ابن محمد کا, اگر تو ابن محمد کا ماتمی ہی جھوٹے پہ صبح شام لعنت ہے. ایک تو ملیر سوسائٹی جعفر تیار کا مرغا کا نام ہے, دوسرا فیڈرل ایریا کراچی
1944 کربلا امام برکات کا نام ہے. مجھے امام حسین پاک سرکار کی عزت کے سمے کم از کم 30-35 ہزار کا مجمع میرے سامنے بیٹھا تھا. کراچی ان دونوں مقامات پہ بھائی خرم مجلم ہی نہیں بھولتا میں نے کتنی بار بات کی سنی کتنی بار ہے. پنڈال پہلے تو اس کے بولے داد تھوڑی گل بٹی ہے دعا لے پاس کا ایک بولے میں سے آدم کا حسین کو جو نہ رویا وہ آدمی ہی گیا. او میں صدقے اللہ رات کو کسی کو ملنے کا موقع عطا کرے. چنگی امام نے بتا رہا تجھے ہائے جی میں صدقے کا ٹائم ہے. پوری طاقت نال چمن چمن کبھی کبھی ہاتھ چاہ کے نال جواب دینا قدیم کی سنت ہے. چمن چمن کبھی کبھی نگر نگر گلی گلی کلے ایمان کلے قرآن نالے ہائے اگر دوگلی محمد کا تو حلو سلوہ کرنا حسین کو جو نہ رویا وہ آدمی جوان بنا ناراض نوی میں ڈیٹیل آ کے پڑھتا پیا جگر میں ممبر تے رکھے بات جڑے بات پڑھن والے نے امام حسین دی قسم بڑا احساس ہے. بزرگوں کو کچھ ہے تو ریاض حسین شاہ مو چلا کون آئی بزرگوں کو کچھ ہے تو ریاض حسین شاہ مو چلا کون آئی سن بزرگ دے سیندے کو بڑا نہ آئی تے بابا ریاض حسین شاہ دی مو چلا دے ان کے مجلس دے وچ دو قسم دا بندہ کدی بھی نہیں بولدا. ایک تو او نہیں بولدا جس لنگر نہ کیتا ہوئے تو او نہیں بولدا جس دو ہری کیتا ہوئے. سامعین کی طرف سے بھائی جان سے بہت مس ہوں کہ جو لیٹ ہوئی تھی وہ تو ہو گیا ہے. برائے مہربانی تھوڑا سا ٹائم ہٹ کر پڑھنا ہے مہربانی. ہر نوکر کا اپنا مزاج ہے اپنی طبیعت ہے پتہ نہیں کون سمجھے کون نہ سمجھے بڑا سونا ماحول ہے ہر نوکر عجیب ہے اس گھر کا ہر نوکر کا اپنا مزاج اپنی طبیعت اپنی کباب آرام ہے ہر نوکر کا اپنا مزاج اپنی طبیعت ہے. کوئی سورج میں چڑھنے نہیں دیتا کوئی اترنے نہیں دیتا کوئی بات میں سواری کرتا ہے کوئی نوکر جنت سے کھانے منگوا لیتا ہے. سوچو اس بات کو وہ اس گھر کے ایک نوکر تھا بندہ بیٹھا فرنٹ میں چپ ہوئے چنگا ہوں لگتا ہے بول جائیں گے سوچو وہ بھی اس گھر کے ایک نوکر تھا جس کا نام تھا بلال. بلال کو رسول نے بلایا تھا اور بلا کے کہا تھا بلال کچھ لوگ آئے تھے کچھ لوگ اور وہ لوگ کہہ رہے تھے بلال آزان نہ دے. آرام سے میں نے کہہ دیا آرام سے تم نے سن لیا مسکرایا بلال اس نے قدموں پہ ہاتھ رکھے ہاتھ مان کے کہا یا رسول اللہ لوگوں کی تو خیر ہے آپ نے تو نہیں کہا. اس نے کہا سر شامی یہ کام تو کر لیا. اس نے کہا یا رسول اللہ لوگوں کی تو خیر یا اللہ آپ نے تو نہیں کہا. اس نے خدا نے مسکرا کے فرمایا میں نے نہیں کہا بلال وہ لوگ کہہ رہے تھے تو آزان نہ دے. اس نے کہا کیوں. رسول خدا نے مسکرا کے فرمایا بلال میں نے نہیں کہا وہ لوگ کہہ رہے تھے تیرا رنگ کالا ہے. بلال نے کہا میں نے خود بنایا ہے. فرمایا میں نے نہیں کہا وہ لوگ کہہ رہے تھے تیرے ہونٹ موٹے ہیں. اس نے کہا میں نے خود بنائے ہیں. فرمایا میں نے نہیں کہا بلال وہ لوگ کہہ رہے تھے تیری زبان میں لکنت ہے تو رک رک کے بولتا ہے رک رک کے بولتا ہے رک رک کے بولتا ہے رک رک کے بولتا ہے. امام حسین سے ممبر تے کھڑا بھائی خرم سر سامی موسن میرا برائے بڑا پاکستان دے غریب پنجاب دے چھڑے ہزار ہزار سربوتے تو بلکہ پورے ملک تو میرے سامنے بیٹھے تے میرا دل بڑا کہ بھاوے سارے چکر ونجو ہے تیری مڑی نے بولے میں سے راضیاں. رسول نے کہا بلال میں نے نہیں کہا بلال وہ لوگ کہہ رہے تھے تیری زبان میں لکنت ہے تو رک رک کے بولتا ہے رک رک کے ٹہر ٹہر کے بولتا ہے تجھے بیماری ہے. بلال نے قدموں پہ ہاتھ رکھے ہاتھ باندھ کے کہا حسین کے نانا مجھے تیری نبوت کی قسم ہے مجھے پتہ ہے میں رک رک کے بول
عورتوں پھر بھی حسن اور حسین مجھے چاچا کہتے ہیں. میں نے تاریخ عرب میں ایسے زبان دراز لوگ بھی دیکھے ہیں جنہیں حسین ملنا ہی پسند نہیں کرتا. لکنت تو تم نہ کچھ آن پان دو گے خدا کے گھر میں نئے سلیقے سے سارے حق کا بیان دو گے. بلال نے کہا جو شمس مانوس مجھ سے ہے کیا اسے بھی مجھ سی زبان دو گے؟ اذان کل صبح کی دینے والو صبح ہوئی تو اذان دو گے. تو میں صدقے جی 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 میں صدقے بن جاؤں جی میں صدقے بن جاؤں. اس نے کہا اذان دے گی مجھے قضائے ولی نہ کہنا فلک پہ سورج نے آنکھ کھولی تو پھر ملنگ علی نہ کہنا.